روحي ملكه بڑھیں الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الغفور الشكور الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل المتين المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الملك الملك ذو الجلال والإكرام. جس کا ایمان تازہ ہوا ہے جھوٹ نہیں جس کا سچی ایمان تازہ ہوا ہے ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے کہے سبحان اللہ سبھی کا ایمان تازہ ہو گیا ہے اب ذرا پھر کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات علماء کرام بھی میری انشاءاللہ تائید کریں گے میں جہاں کے بھی جا رہا ہوں تین موضوع میرے پاس ہوتے ہیں ایک صحابہ کی شان عقیدہ ختم نبوت اور قرآن کی عظمت کہہ دو سبحان اللہ یہ میرے بھائی ہیں محترم جناب قاری عبدالرزاق صاحب عبدالرازق صاحب سید شمشیر حسین شاہ صاحب محترم جناب حضرت مولانا قاری سعید صاحب یہ جتنے بھی حضرات ہیں مجھے یہاں پر ایک فرمائش ہوئی ہے میں اس فرمائش کو پڑھنے لگا ہوں حباب زی وقار